بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. السلام عليكم ناظرين، أسماء الحسنى میں آج کا نام ہے الشکور، اس کے معنی ہے قدردان، انگلش میں اس کے میننگ ہے دی اپریشیٹو، جو شخص معاشی تنگی یا کسی اور دکھ درد میں مبتلا ہو وہ اس اسم مبارک کا ورد 41 مرتبہ روزانہ پڑھے گا، انشاءاللہ اللہ کے فضل سے اس کو رہائی نصیب ہوگی. دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں اپنا ذکر کثرت سے کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین.